अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हाँ जी भाईजान, क्या हाल है? सलाम। ठीक हो? तुम ये ठीक है भाईजान? अल्हम्दुलिल्लाह। मेहरबानी करते लाजमी इस बारे बताना भी कि सऊदीया के अंदर अल-उला शहर है जी, ये मदीने तो लगता अगली साइड ते जा अल-उला शहर है। इनके बारे नबी पाक ने कोई मना फरमाया भी इस शहर के अंदर जाते मुसलमान खाना नहीं खा सकता, उसे क्याम नहीं कर सकता। इस बारे कोई नबी इस्लाम ने दसिया? नबी इस्लाम का कोई फरमान है शहर इस के बारे बारे में? में लाजमी भाईजान वजाहत फरमाना। यूट्यूब ਤੇ अगर ਤੁਸੀਂ ਵੀਡੀਓ डालोगे ਤਾਂ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾ ਸੀ। ਮੈਂ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਵੀ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਔਰ ਬੈਲ ਦਾ ਘੰਟੀ ਦਾ ਬਟਨ ਵੀ क्या ਨੱਪਿਆ ਹੋਇਆ। बात है, ਕਿਦੋਂ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ क्या ਵੀਡੀਓ ਨਵੀਂ अपलोड करते जो मैंने पता लग जाता बहुत है। शुक्रिया, लाजमी बहुत इस बारे शुक्रिया। जवाब देना। शुक्रिया। आपका शुक्रिया दोस्त, आपने चैनल को सब्सक्राइब किया है, चैनल को देखते भी हैं और नोटिफिकेशन भी आपके पास आते हैं। हमारे बहुत सारे व्यूवर्स हैं जो चैनल देखते ज़रूर हैं, उन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है। बराह करम चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन अलाउ करेंगे तो दिन में जितनी भी हमारी वीडियोस आपके पास अब जैसे ही अपलोड होगी नोटिफिकेशन आपके पास आ जाया करेगी, तो आप घर बैठे इल्म का ख़जाना हासिल करते रहेंगे। दोस्तों, भाइयों और बहनों, आप देख रहे हैं नू टीवी जद्दा और मैं हूँ आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल, जद्दा से ममलकत सऊदी अरब। अल-उला शहर के बारे में पूछा जा रहा है, मदान सालिह के बारे में पूछा जा रहा है। दरअसल हुआ क्या है कि यहाँ सऊदी अरब में, बल्कि आलम इस्लाम में अगर कहें तो एक हलचल मची हुई है। आलमी आसार क़दीमा में शामिल मदाइन सालिह के महल वक़ू की बाबत सऊदी महकमा सियाहत और आसार क़दीमा और पुराने आसार के माहिरीन के दरमियान इख्तिलाफ पैदा हो गया है, और उस इख्तिलाफ की वजह से कुछ उलमा ने इसके बारे में जो नसीहतें पेश की हैं कुरान करीम की आयत को मद्देनज़र रखते हुए, और कुछ उलमा ने उसको जो उन्होंने अपनी राय दी है वो भाई जानना चाह रहे हैं कि क्या वहाँ पर एक इंसान मदाइन सालिह में या अल-उला में जा सकता है या नहीं जा सकता। सऊदी महकमा सियासत और आसार क़दीमा का दावा ये है कि मदाइन सालिह ही पैगम्बर खुदा हज़रत सालिह अलैहिस्सलाम से ताल्लुक़ रखता है, जबकि सयाहों को मौके पर मौजूद अक्सर गाइड्स ये बावर कराने की कोशिश करते हैं कि मदाइन सालिह का हज़रत सालिह अलैहिस्सलाम से कोई ताल्लुक़ नहीं है। मारूफ़ और मशहूर स्कॉलर अहमद बिन सलम का कहना है कि हज़रत सालिह अलैहिस्सलाम और आसार क़दीमा के दरमियान ताल्लुक़ की तरदीद हतमी तौर पर नहीं की जा सकती। अलबत्ता यहाँ ये जो आप कह रहे हैं ना अल-उला, ये अल-उला और मदाइन सालिह ये एक अल-उला से तकरीबन 22 किलोमीटर शुमाल मशरिक़ में मदाइन सालिह वाक़ है, और कुरान करीम की कई सूरतों में उसका तज़किरा भी मिलता है। क़दीम ज़माने से इस जगह को अल-हिज्र भी कहा जाता रहा है। इस शहर की कई वजूहात हैं, और एक ये कि अल-हिज्र शाम और जज़ीरा नुमा अरब के जुनूबी इलाके को जोड़ने वाली कदीम तिजारती शाहराह पर वाक़ है। शोहरत का दूसरा सबब इसका ये भी है कि इस मुकाम पर आबाद कौम समूद कदीम ज़माने ही से अपनी शोहरत रखती है, और उसका तज़किरा कुरान करीम में आया है। अल्लाह ताला ने कलाम मजीद में वाज़े किया है कि ये वो लोग हैं जिन्होंने अल्लाह के नबी सालेह अलैहिस्सलाम की आसमानी दावत को ठुकराया। ये वो लोग हैं जिन्होंने अल्लाह ताला की तरफ से भेजी गई आसमानी निशानी ऊँटनी को ज़िबा किया। डॉक्टर हुसैन अबुल हसन ने वादे किया कि अल-हिज्र मदाइन सालिह में कौम समूद के बाद कई तमद्दुन बरपा हुए। यहाँ लहयानी और नबती आबाद हुए। नबती वो हैं जिन्होंने मदाइन सालिह को अपनी रियासत का जुनूबी दारुल हुकूमत बनाया था। बहरहाल यहाँ आपको जो आपके जहन में सवाल है, यही सवाल पूछा गया है शेख अहमद शतरी से, जो हैयत किबारुल उलमा के बड़े आलिम दीन हैं सऊदी अरब के। उन्हें एक इंटरव्यू उनसे लिया गया अल अरबिया न्यूज़ ने। उन्होंने क्या सवाल किया कि आप ये बताइए कि मदाइन सालिह में जाना और या अल-उला में जाना दुरुस्त है या नहीं, और वहाँ पर खाना पीना इसके बारे में आपकी क्या राय है? मंतक़तुल उला जिसको आप बता रहे हैं ना, जो आप साहिल ने पूछा है, ये बहुत बड़ा एक इलाका है, बहुत बड़ा एरिया है। ये कौम सालिह पर जहाँ पर अजाब आया था
اس پرٹیکولر جگہ کا کسی بھی عالم دین نے یہ نہیں فرمایا کہ اس جگہ پر عذاب آیا تھا. فيها مناطق متعددة مختلفة. بہت سارے مختلف وہاں پر ایریاز ہیں، مختلف جگہیں ہیں. من الأمور البيئية وما يجعل الإنسان يرتهج بهذا النشاط الطيب الذي وہاں پر بہت سارے ایسے اماکن ہیں، جب آپ جائیں گے تو آپ کو وہاں کی خوبصورتی، وہاں کی بناوٹ اور وہ ثقافت اور قوموں کی ثقافت کا منظر آپ کو دیکھنے کو مل جائے گا. في هذه المنطقة. رحت مدائن صالح شيخ سعد؟ وہ پوچھا گیا کہ کیا تم رہ کر وہاں مدائن صالح میں گئے ہو؟ لا ما وجهت. میں نہیں گیا ہوں، میں نہیں گیا ہوں. وإنما زرت منطقة. ممكن تروح ولا؟ وہ اس نے پوچھا سائل نے، یا جو انٹرویو کرنے والا ہے، آئی ہوپ کہ اس پہ کاپی اسٹرائک نہ ہو، کیونکہ چینل والے اکثر کاپی اسٹرائک کر دیتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ نہیں، آپ گئے ہیں وہاں، آپ جانا چاہتے ہیں. في شيء يمنع؟ لا ممكن ما في شيء. ما یمنع، شیخ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پر جانے میں کوئی قباحت نہیں ہے، آدمی جائے. یہ دراصل اہل علم کے درمیان اس میں اختلاف پیدا ہوا ہے کہ آیا کہ اس جگہ، کوئی ایسی جگہ کا تعین اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا ہے کہ وہاں پر عذاب آیا ہو، بلکہ جو عذاب کی کیفیت ہے، اگر ایک ڈاکومنٹری دیکھ رہا تھا تو انہوں نے بتایا، شیخ عبداللہ المطلق سے بھی پوچھا گیا تو عبداللہ المطلق نے، جو یہاں کے کبار علماء کمیٹی کے، فتویٰ کمیٹی کے رکن ہیں اور بڑے عالم دین ہیں، انہوں نے بھی کہا کہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اگر آپ منطقۃ العلا میں جاتے ہیں یا مدائن صالح میں جاتے ہیں تو وہ جو جگہ ہے وہاں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ منع فرمایا تھا کہ جب آپ یہاں سے جائیں، شیخ ابن باز نے فرمایا کہ جب آپ وہاں سے گزریں، اس ایریے سے گزریں، تو آپ غور و فکر اور تدبر کریں کہ اللہ رب العالمین نے یہاں پر جن قوموں کو عذاب کے بارے میں قرآن کریم میں ذکر کیا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں ذکر کیا ہے، ان گناہوں سے، ان عظیم خطاؤں سے بچنے کی کوشش کریں. یہی وہ عبرت ہے جو کہ قرآن آپ کو سکھانا چاہتا ہے کہ آپ اپنے رب کی نافرمانی نہ کریں. البتہ وہاں جا کر، اگر علا بہت بڑا شہر ہے اور مدائن صالح بھی کوئی چھوٹی موٹی جگہ نہیں ہے، بلکہ اس کی جو کیفیت ہے، ایک اسٹڈی میں دیکھ رہا تھا، انہوں نے کہا کہ وہاں کے جو اماکن ہیں، وہاں کے جو پتھر ہیں، یا وہاں کی جو شاندار محلات ہیں، یا وہاں کے جو شاندار قلعے ہیں، اگر ان کی شکل و صورت آپ دیکھیں تو آپ کو اندازہ نہیں ہوتا کہ یہاں پر عذاب آیا ہوگا. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ وہ جگہ نہیں ہے جہاں پر اللہ رب العالمین کا عذاب آیا تھا. وہ عذاب کسی اور جگہ پر آیا ہے، ان جگہوں پر عذاب نہیں آیا. ليست مقتصرة على هذه المناطق التي عذب فيها قوم صالح. قوم صالح کے بارے میں یہ کہنا کہ فلانی پرٹیکولر جگہ پر عذاب دیا گیا تھا، یہ بات بھی اس کی کوئی دلیل نہیں ہے، بلکہ ہمیں اگر وہاں پر جا کر آپ کو عبرت حاصل کرنی ہو تو آپ عبرت حاصل کر سکتے ہیں. وإنما فيها مناطق متعددة مختلفة وفيها من الأمور ترفيهية وما يجعل الإنسان يرتهج بهذا النشاط الطيب الذي أقيم في هذه المنطقة. تو شیخ سے یہی پوچھا جا رہا ہے کہ آپ گئے ہیں وہاں پر؟ تو شیخ نے کہا میں گیا تو نہیں ہوں، لیکن میں جا سکتا ہوں. اور میں العلا شہر بہت بڑا شہر ہے. العلا شیخ عبداللہ المطلق ہیں، انہوں نے بھی کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جانے کی ممانعت نہیں ہے. وہاں جب آپ جائیں تو آپ اللہ کا جس قوموں پر عذاب آیا ہے اس عذاب کی کیفیت کیا تھی، اور وہ عذاب کن گناہوں کی وجہ سے قوم پر آیا تھا. تو یہ فکر آپ کو دی گئی ہے کہ آپ گناہوں سے بچیں. البتہ یہ کہنا کہ آپ مجرد وہاں جائیں اور وہاں پر کھائیں نہ پئیں، تو اس کی کوئی دلیل ممانعت کی نہیں ہے. بلکہ جیسے میں نے بتایا نا کہ یہاں سعودی عرب میں پہلے جو ایک موقف تھا کہ ان جگہوں پر نہیں جانا چاہیے، تو اس موقف کے بارے میں ایک بڑی بحث چھڑی اور کئی علماء نے اس میں بیچ میں، جیسے شیخ احمد شتری ہیں، انہوں نے کہا کہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے اگر
مدائن صالح کی زیارت اور وہاں جو سیاحت وزارت نے وہاں پر سیاحت کے یا تفریح گاہیں بنائی ہیں، اگر آدمی جا کر وہاں پر قیام کرتا ہے کچھ دنوں کے لیے اور وہ نشیط ہو کر پھر اپنے وطن لوٹتا ہے اور وہ اپنے آپ کو حشاش بشاش محسوس کرتا ہے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ قرآن کریم میں بھی ایسے مقامات یہ منع نہیں کیا گیا ہے، البتہ یہ ضرور ہے کہ آپ وہاں جائیں تو وہاں جا کر اللہ سے وہ جو عذاب قوموں پر آیا ہے ان وجوہات کو غور و فکر اور تدبر کریں کہ ہم کوئی ایسا کام نہ کریں جو کہ ہم پر بھی اللہ رب العالمین کا غصہ اور ناراضگی کی وجہ سے یہ نعمتیں ہم سے چھن جائیں۔ اللہ تعالیٰ اپنی نعمتوں کا سلسلہ جاری اور ساری رکھے، سعودی عرب پر بھی اور سعودی عرب کے حکمرانوں پر، یہاں کے باشندوں پر اور تمام پوری دنیا کے انسانوں پر اللہ رب العالمین اپنی رحمت کے برکھا برساتے رہے اور اپنی اب ہم جو رزق اللہ رب العالمین نے آپ کو اور ہمیں دیا ہے اللہ تعالیٰ اس میں برکت عطا فرمائے اور امن اور سلامتی سے اس بلد التوحید کی اللہ حفاظت فرمائے تاکہ یہ توحید کا اور اہل توحید کا قلعہ اور گہوارہ قائم اور محفوظ رہ سکے۔ آمین یا رب العالمین۔